अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैं हूँ वक़ार यूसुफ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद वक़ार यूसुफ सुल्तानी। नाज़रीन, आज एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद की मशहूर मस्जिद जो कि लाहौर में वाक़या है, इसकी क्या कहानी है और ये मस्जिद किसने बनवाई, क्यों बनवाई और वो शख्स कौन था और उसकी क्या हिस्ट्री है। क्या आप जानते हैं कि वज़ीराबाद शहर और मस्जिद वज़ीर खान ये एक ही शख्स के नाम से बनाई गई हैं, लेकिन इस मस्जिद को बनाने वाले नवाब वज़ीर खान के हालात शायद बहुत कम ही लोग जानते हों। नवाब वज़ीर खान का असल नाम अलीमुद्दीन अंसारी था। पंजाब के एक मामूली से गाँव में पैदा हुए जो कि वज़ीराबाद के करीब ही वाक़ था। एक मामूली दर्जे के हकीम थे इस गाँव में, और इस गांव में बहुत से हकीम मौजूद थे और इन हुकामा की और इन हकीमों की शोहरत का तोती बोलता था। लेकिन हकीम अलीमुद्दीन अंसारी एक ऐसे हकीम थे जो फलाब किस्म के थे। ये ऐसे हकीम थे कि जिनकी हिकमत अगरचे ये माहिर थे लेकिन चलती नहीं थी। शायद अल्लाह ने इनकी किस्मत में कुछ ऐसा लिखा था। हकीम अलीमुद्दीन बेहद मुत्तकी, क़नाअत पसंद, अल्लाह तवक्कुल करने वाले साबिर और शाकिर आदमी थे, जो कभी अपनी मुसर्रत और तंग दस्ती और अपनी नाकदरी पर जलते कुड़ते नहीं थे, बल्कि उसे मौला की मर्जी समझते हुए हर दम अल्लाह के शुक्र गुजार बंदे बनते थे। हकीम साहब की बीवी इस सूरत हाल पर हमेशा शाकी रहती, उनसे लड़ती झगड़ती, उनकी अक्सर किताबें उठा के घर से बाहर फेंक देती कि क्या फ़ायदा तुम्हारी इस हिकमत का के जो घर का चूल्हा नहीं जला सकती। नेक दिल हकीम साहब ने जवाबन बीवी से उलझने के बजाय उसकी इस सारी बातों पर सब्र शुक्र करने की तलकीन करते और अच्छे दिनों की उम्मीद दिलाते, और वो ऐसे दिनों की उम्मीद दिलाते जो आते ही ना थे। एक मरतबा हकीम साहब के घर कई दिनों तक चूल्हा न जला। उनके ख़ानदान पर फाके गुजरने लगे और उनकी बीवी ने ताने देने शुरू कर दिए, और हकीम साहब भी तंग आ गए। तो उन्होंने शदीद आज़ुर्दगी की हालत में गांव की मस्जिद में जाकर वो बैठ गए और वहां जाकर नमाज इशा अदा की और घर जाने की बजाय वहीं रुक गए। नमाज तहज्जुद के वक्त उन्होंने उठकर वज़ू किया, नमाज अदा की और अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ होकर रोने लगे और गिड़गिड़ाने लगे कि ऐ अल्लाह, मेरी ऐसी नाकदरी क्यों है, मैं ऐसी कदर नाशनासी का शिकार क्यों हूँ। नमाज फजर तक हकीम साहब इसी तरह अल्लाह के हुजूर रोते गिड़गिड़ाते रहे। इससे उनके अल्लाह ताला के फजल व करम की भीख मांगते रहे। फिर जब उन्होंने सजदा से सर उठाया तो सजदे की जगह उनके आंसू की जगह से भीग चुकी थी। उनके दिल को बहुत ज़्यादा इत्मीनान हासिल हुआ और रूहानी सुकून उनको हासिल हो गया। इस दौरान में दूसरे नमाजी भी मस्जिद में आना शुरू हो चुके थे। हकीम साहब ने उनके साथ मिलकर नमाज फजर अदा की और घर आ गए। उन्होंने सोचा थोड़ी देर सो जाऊं तो फिर जाकर अपना दवाखाना या मतलब खोलूंगा। उन्होंने जाकर, लेकिन इस वक्त घर के दरवाजे पर दस्तक हुई। उन्होंने जाकर दरवाज़ा खोला तो बाहर एक सिपाही को खड़े पाया। उसने उनसे कहा कि लश्कर का सिपा सालार शदीद पेट दर्द में मुब्तला है, चल कर उसे देख लें। हकीम साहब समझ गए कि सालार लश्कर को शायद दर्द कोलंज है, लिहाजा उन्होंने ज़रूरी अद्वियात उठाई और सिपाही के साथ लश्कर गाह पहुँच गए। सिपा सालार अपने खेमे में बिस्तर पर बुरी तरह पड़ा बिलख रहा था। हकीम साहब ने अपनी दवा इस्तेमाल करवाई। थोड़ी देर में उसकी हालत संभलनी शुरू हो गई, यहाँ तक कि उसका दर्द ख़त्म हो गया और वो बिस्तर से उठकर चलना बैठना शुरू हो गया। उसने हकीम साहब का शुक्रिया अदा किया और उनकी हिकमत को सराहने के साथ साथ उनको अशरफियों का एक थैला भी दिया। हकीम साहब अल्लाह ताला की इस मेहरबानी पर ममनून और मशकूर हुए और अपने घर आ गए। उन्होंने अपने अहल खाना को तमाम किस्सा सुनाया और अशरफियों की थैली उनको दी और कहा कि उन्हें गाँव छोड़कर किसी बड़े शहर चले जाना चाहिए, वहाँ पर अपना दवाखाना या मतलब खोलना चाहिए, मुमकिन है वहाँ उनकी हिकमत खूब चले। उनकी बीवी ने उनकी इस तजवीज़ को पसंद किया। चुनाचे ये तय हुआ कि चंद दिनों बाद वो हरख्ते सफ़र बांध कर किसी बड़े शहर रवाना हो जाएंगे। लेकिन इसी शाम लश्कर के सालार की तरफ से एक सिपाही का पैगाम आया कि हकीम साहब फ़ौरन अपना रख्ते सफ़र बांध लें और अपने ख़ानदान के साथ लश्कर के हमरा दारुल हुकूमत आगरा चलने के लिए
روانہ ہو جائیں۔ حکیم صاحب اور ان کے اہل خانہ فوراً ہی تیار ہو کر لشکر سے جا ملے اور اس کے ہمراہ آگرہ روانہ ہو گئے۔ راستے پر حکیم صاحب سالار کی دی ہوئی اشرفیوں سے آگرہ میں اپنے مذہب قائم کرنے اور طرح طرح کے منصوبے سوچنے لگے۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ آگرہ جا کر وہ جس مکان میں رہائش اختیار کریں گے اسی کے ایک حصے میں اپنی دکان حکمت کھول لیں گے۔ ان کی یہ دکان رفتہ رفتہ ترقی کر جائے گی، لیکن اب رحمت خداوندی پوری طرح جوش میں آ چکی تھی۔ حکیم صاحب کی اللہ کے حضور میں سجدہ ریزی اور گریہ زاری نے عرش الہی کو بھی ہلا دیا تھا۔ جو ہی یہ لشکر آگرہ پہنچا انہیں اطلاع ملی کہ نور جہاں بادشاہ کی جو بیگم تھی شدید عرق النساء میں مبتلا، کئی دنوں سے ہلنے جلنے، شدید پھرنے چلنے پھرنے سے معذور اور بستر پر پڑی ہوئی ہے۔ شاہی طبیبوں اور دیگر حکماء کی دعاؤں اور تدبیروں سے کام نہیں چل رہا۔ یہ اطلاع پاتے ہی نئے لشکر کے سپہ سالار نے شہنشاہ جہانگیر کی خدمت میں حاضر ہو کر ساری کہانی سنائی۔ اس نے بتایا کہ اسے حکیم علیم الدین انصاری کے بارے میں بتایا کہ نہایت ہی ماہر حکیم ہے۔ ان کے ہاتھوں اپنی شفا یابی کا قصہ بھی سنایا اور ان کی حکمت کی تعریف کرتے ہوئے ان سے بادشاہ بیگم کے علاج کی سفارش کی۔ جہانگیر پہلے ہی اپنی محبوب ملکہ کی علالت پر بے حد پریشان اور ہر قسم کے علاج معالجہ کے لیے تیار تھا، فوراً راضی ہو گیا اور حکیم صاحب کو بلوا کر انہیں ملکہ کے علاج کا حکم دیا۔ حکیم صاحب نے ملکہ کی فصد کھلوائی، فاسد خون نکالا، ضروری ادویات دیں، غذا اور پرہیز بتائی۔ بادشاہ بیگم مکمل صحت یاب ہونے کو تھیں۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے چند ہی دنوں میں بادشاہ کی بیگم وہ چلنے پھرنے لگیں۔ اسی مسیحائی پر جہانگیر نے حکیم صاحب کو نہ صرف بھاری انعامات اور اکرامات سے نوازا بلکہ وزیر خان کے لقب سے بھی سرفراز کرتے ہوئے انہیں شاہی طبیب کا عہدہ بھی دیا۔ پھر انہیں 5000 منصب، ایک شاندار محل، نوکر چاکر، ہاتھی گھوڑے بھی عطا کیے۔ یوں حکیم صاحب کے ہاں دولت کی ریل پیل ہو گئی۔ ان کی بیوی جو پہلے ہر دم ان کی ناکام حکمت پر نالان، تنگ دستی پر شکوہ کرتی رہتی تھی، اب بڑی شان سے زندگی گزارنے لگی۔ ان کے بچے عیش و عشرت کرنے لگے، لیکن کایا پلٹ کے باوجود حکیم صاحب کی انکسار، شکر گزاری، تقوی اور دینداری میں فرق نہ آیا۔ انہوں نے اپنا دامن ہمیشہ امیرانہ زندگی سے اور اس کی آلودگیوں سے بچا کر رکھا اور اپنے آپ کو نیکی اور بھلائی کے کاموں کے لیے وقف کر دیا۔ انہوں نے بے شمار مساجد، مدرسے، سرائے، سڑکیں اور پل تعمیر کروائے، بیواؤں اور یتیموں کے وظائف مقرر کیے۔ نیکی کے ہر کام کے لیے ان کے ہاتھ ہمیشہ کھلے رہتے تھے۔ پھر جہانگیر کی وفات کے بعد شاہ جہاں تخت آگرہ پر رونق افروز ہوا، اس نے بھی حکیم صاحب کی بے حد قدر افزائی کی، انہیں 7000 منصب اور جاگیر عطا کی۔ اب حکیم صاحب کی شان و شوکت اور کر و فر میں اور بھی اضافہ ہو گیا۔ اتنے بلند مقام اور دولت کی ریل پیل کے باوجود حکیم صاحب اللہ کے احسان کو کبھی نہ بھولے، بدستور نیکی اور بھلائی کے کام کرتے رہے۔ اس زمانے میں انہوں نے اپنے گاؤں کے قریب ایک مسجد وزیر آباد شہر بھی ایک آباد کیا اور وہاں پر مسجد وزیر خان بھی بنوائی۔ اس کے علاوہ حکیم صاحب نے اور بھی بہت سے نیکی کے کام کروائے، لیکن بہت سے کام وہ ایسے جو اپنے دل میں رکھتے تھے اور وہ پورا نہ کر سکے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہو گئے۔ ناظرین، ایسی مسجد تعمیر کی کہ اس کی شہرت آج بھی ویسی کی ویسی قائم ہے۔ دور دراز دنیا سے لوگ دیکھنے کے لیے آج بھی اس مسجد کو لاہور میں آتے ہیں اور اس مسجد کی عظمت کو اور اس مسجد کی شان کو اور اس مسجد کے بنانے والے کے تقوی کو اور اس شخص کے دل کی پسندیدگی کو سراہتے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ قصہ ہمیں چند چیزیں بتاتا ہے۔ اس قصے سے ہمیں یہ بھی سبق حاصل ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ کہ جب بھی آپ کو کوئی پریشانی لاحق ہو، کوئی دکھ پہنچے، کوئی مشکل اور مصیبت آن پہنچے اور اگر آپ کے رزق میں تنگی ہو تو آپ نے دنیا داروں کے دروں پر نہیں جانا، کسی دنیا دار کے سامنے آپ نے ہاتھ نہیں پھیلانے، بلکہ آپ نے اللہ کے گھر کا رخ کرنا ہے اور اللہ کے حضور رونا ہے اور اس سے اپنی مدد طلب کرنی ہے، کیونکہ حقیقی طور پر مدد کرنے والا اللہ رب العالمین ہے جو کسی کا بھی محتاج نہیں ہے اور ساری دنیا کا رازق وہی ہے۔ اور یہ بھی ہمیں سبق ملتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنی کرم نوازی سے ہمیں رزق وافر عطا فرمائے، کوئی عہدہ دے، تو ہمیں اپنی اوقات نہیں بولنی چاہیے، بلکہ ہمیں اپنی اوقات یاد رکھنی چاہیے
اور ہمیں اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور اپنے جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں، جس ملک میں رہتے ہیں، اس کی فلاح و بہبود کا سوچنا چاہیے۔ ناظرین، آج کی ہماری ویڈیو ختم ہوئی۔ آپ سے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ابھی کر لیجئے، اور نئی ویڈیو آنے تک کے لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے تمام مسلمان مظلوم بھائیوں کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اس امید اور اس توقع کے ساتھ آپ کو اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔